अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। 18 मार्च बुध के दिन का आगाज हो चुका है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के लिए खबरें अच्छी नहीं आ रही। आलमी मीडिया ने यह दावा करना शुरू कर दिया है कि अमेरिका अब मजीद सुपर पावर नहीं रहा। वो ममालिक जो हाथ जोड़कर अमेरिका के आगे लेटे होते थे, उन ममालिक ने भी अब अमेरिका को न सिर्फ ललकारना शुरू कर दिया है, बल्कि सीधा इनकार करना भी शुरू कर दिया है। सूरत हाल इतनी खतरनाक हो गई है कि ट्रंप की काबीना से लोग इस्तीफे देने लग गए हैं। अमेरिकन फौज के अंदर परेशानी पाई जा रही है। अमेरिकन लोग ये कह रहे हैं कि हम नेतन्याहू की खातर अपनी जानें कुर्बान क्यों करें। नेतन्याहू जो पिछले कई दिनों से गायब थे, मंजर आम से गायब, जाली वीडियो, जाली तस्वीरें, आज भी एक तस्वीर उनकी जारी हुई, दफ्तर से काम कर रहे हैं, लेकिन बाद में पता चला कि वो तो फरवरी की तस्वीर है, यानी पुरानी तस्वीरें, पुरानी वीडियोस जो है वो जारी की जा रही हैं। तो नेतन्याहू के हवाले से क्या खबरें आ रही हैं वो भी आपके सामने रखनी है। और पाकिस्तान के अंदर डोमेस्टिक सूरत हाल क्या है, खान की बहन अलीमा खान क्यों परेशान है और दीगर क्या चीजें चल रही हैं, उस हवाले से भी हमने बात करनी है। आपसे गुजारिश है इस YouTube चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और फीडबैक जरूर दिया करें। अमेरिका कोई सोच भी नहीं सकता था कि ईरान जैसा मुल्क जिसकी इतनी करेंसी डी वैल्यू है, पाबंदियों के अंदर घिरा हुआ है, अपने भी मुखालिफ हैं, इस्लामी ममालिक सारे के सारे मुखालफत करते हैं और ईरान पर हमलों की हमायत करते हैं, वो ईरान ना सिर्फ पूरी दुनिया को बल्कि सुपर पावर को तिगनी का नाच नचा देगा और अमेरिका से सुपर पावर का टाइटल छीन लेगा और आलमी मीडिया ये कहना शुरू कर देगा कि अब भाई अमेरिका की कोई गलबात नहीं रह गई। पहली खबर आज जो सबसे बड़ी, बल्कि गुज़श्ता दिन जो डेवलपमेंट हुई कि नेशनल काउंटर टेररिज्म सेंटर के जो डायरेक्टर थे, जो उन्होंने इस्तीफा दे दिया और उन्होंने कहा कि भाई मैं मजीद जो है जॉय कैंट, उन्होंने कहा कि मजीद मैं ईरान की जंग की हमायत नहीं कर सकता और मैं अपने ओहदे से इस्तीफा देता हूं। ट्रंप जो छोटे छोटे ममालिक से रहम की भीख मांग रहा है, मदद की भीख मांग रहा है, कभी कहते हैं हम जंग जीत रहे हैं, कभी कहता है आओ हमारी मदद करें, और जब कोई मदद करने के लिए खड़ा नहीं होता तो डोनाल्ड ट्रंप को आज ट्वीट करना पड़ा कि हम तो आपके फायदे के लिए ही कह रहे थे स्टेट ऑफ हॉर्मोज को खोला जाए, लेकिन आप नहीं हमारी मदद को आए, तो हमें अब आपकी मजीद जो है वो कोई जरूरत नहीं है। नो लॉन्गर नीड जो है ना मिलिट्री हेल्प इन द ईरान वार, उनका हमें कोई आपकी मदद की जरूरत नहीं है। यानी एक्चुअल सूरत हाल ये कोई मदद करने के लिए तैयार ही नहीं है। तो डोनाल्ड ट्रंप को ये कहना पड़ रहा है कि कोई हमें आपकी मदद की जरूरत नहीं है। आज न्यूयॉर्क टाइम्स ने एडिटोरियल छाप दिया, ओपिनियन छाप दिया, अमेरिकन मीडिया थू थू कर रहा है। प्रेसिडेंट ट्रंप वेंट टू वार अगेंस्ट ईरान विदाउट एक्सप्लेनिंग हिज स्ट्रेटजी टू द अमेरिकन पीपल और द वर्ल्ड। इट नाउ अपीयर्स दैट ही मे नॉट हैव हैड मच ऑफ स्ट्रेटजी एट ऑल। ये एडिटोरियल लिखा, उन्होंने कहा डोनाल्ड ट्रंप के पास ना कोई प्लान था, ना उसने लोगों को मुतमिन किया। अब सूरत हाल ये है कि डोनाल्ड ट्रंप इस जंग के अंदर फंस चुका है और कोई स्ट्रेटेजी नहीं है ट्रंप इस जंग से निकल सके। अब ट्रंप के पास बचा क्या हुआ है? आज ट्रंप को उन मुल्कों के बारे में कहना पड़ गया कि ये मुल्क हमारे साथ खड़े हुए हैं जो खुद मार खा रहे हैं। सऊदी अरब, कतर, मुत्तहिदा अरब अमारात, बहरीन की भरपूर हमायत हासिल है। इसराइल हमारा पार्टनर है। डोनाल्ड ट्रंप भाई इन ममालिक को तो खुद मार पड़ रही है। वो कहते हैं हमारे पार्टनर हैं, हमारी हमायत हासिल है, वो हमारी हमायत कर रहे हैं, वो आपसे जान छुड़वा रहे हैं, वो आपको कह रहे हैं कि उल्टा हमारा दिफा करें। वो दूसरे ममालिक को कह रहे हैं कि आओ आओ हमारी मदद करो, हमारा दिफा करो, जिन ममालिक का नाम लिया जा रहा है। ट्रंप सेज ब्रिटेन्स स्टार्मर मेड बिग मिस्टेक नॉट सपोर्टिंग यूएस इन ईरान। अब धमकियां दे रहा है ट्रंप, कहता है कि इंग्लैंड का जो प्राइम मिनिस्टर है उसने बड़ी गलती कर दी, बहुत बड़ी गलती कर दी है जो उसने हमारा साथ नहीं दिया। अच्छा, आज ट्रंप को अपनी शिकस्त का भी एतराफ करना पड़ा। खबरें बहुत बड़ी हैं। प्रेसिडेंट ट्रंप announced that most of the NATO countries refused to help him with the war with Iran. ट्रंप कहता है कि नेटो के वो मालिक जो हमारे इत्तेहादी हैं, हमारे इत्तेहाद का हिस्सा हैं, मिलकर हमारे साथ लड़ते रहे हैं, उन्होंने मुझे इनकार कर दिया कि हम तुम्हारी खातिर ईरान से नहीं लड़ सकते। आप अंदाजा करें,
یہ حالت ہے سپر پاور کی. سپر پاور کا صدر خود آگے بتا رہا ہے وہ بھائی وہ ملک مجھے لفٹ ہی نہیں کروا رہے. آپ چھوڑ دیں, فائنینشیل ٹائمز کی خبر سنیں گے, فائنینشیل ٹائمز کی سٹوری آج کی آپ پڑھیں گے تو آپ کو پتا چل جائے گا کہ امریکہ کے, اگرچہ ہم تو پاکستانی, ہمارے وزیر اعظم صاحب جو کہتے ہیں ٹرمپ اتنا بڑا بہادر, اتنا بڑا مسیحا, ان کو چھوڑ دیں نا, ہم تو پھر بوٹ پالش کریں گے. لیکن فائنینشیل ٹائمز کیا لکھ رہا ہے؟ دا ایرا آف یو ایس ڈومیننس ان اکنامک وارفیئر از اوور. کہا بھائی امریکہ کا کھیل ختم, امریکہ کی جو ہیجمنی تھی وہ ختم. یہ فائنینشیل ٹائمز لکھ رہا ہے. اب اس کے آگے اور کیا بچا؟ نتن یاہو کے حوالے سے ایک خبر سن لیں. صحافی ہیں تہران سے جان حسین, انہوں نے ایک دعویٰ کیا ہے جو میں نے ویلوگ کے شروع میں بتایا کہ جعلی ویڈیوز اے آئی سے بنی ہوئی پرانی تصویریں نتن یاہو کی جاری کی جاتی ہیں. تو اب کیوں, کہ وجہ کیا ہے؟ کیا ایران سے کیا دعوے ہو رہے ہیں؟ ایران نے اسرائیلی وزیر اعظم کو نشانہ بنایا تھا اور نتن یاہو اب کوما میں ہے. بتایا جا رہا ہے کہ اس لیے تصویریں سامنے نہیں آ رہی, اس لیے وہ کسی میٹنگ کو چیئر کرتے ہوئے نظر نہیں آ رہی, جاری تصویریں جاری کرنی پڑ رہی ہے کیونکہ نتن یاہو کومے کے اندر ہے. تو یہ تو صورتحال ہے. دوسری طرف جو پاکستان پر الزام لگا ہے نا جی, کہ پاکستان نے جو سٹرائک کی افغانستان کے اندر ایک اسلحے کے ڈیپو کو نشانہ بنایا اور اس کے ساتھ ہی ایک ری ہیبلیٹیشن سینٹر بھی تھا. اب عالمی میڈیا اس پہ مختلف دعوے کر رہا ہے, کچھ کہہ رہے ہیں بھائی 400 لوگ مارے گئے ہیں, کچھ کہتے ہیں نہیں 3 لوگ مارے گئے ہیں, کچھ کہتے ہیں نہیں 100 سے زائد, کوئی کہتا ہے 150 بندہ مارا گیا ہے. اب اس چیز پہ اگرچہ ہماری مساجد کے اندر بھی حملے ہوتے ہیں, ہمارے اسکولوں پر بھی حملے ہوتے ہیں, لیکن اس کو جسٹیفائی نہیں کیا جا سکتا. اب یہ ناروے کا جو فارن آفس ہے, ناروے اسٹرانگلی ریگریٹس casualties at a drug rehabilitation center in کابل. یعنی پوری دنیا سے عالمی میڈیا بول رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں بھائی پاکستان نے بڑا غلط کیا ہے, ہم اس کی مذمت کرتے ہیں. جبکہ جو ابصار عالم جیسے صحافی ہیں, یعنی ان کی ذرا سنیے گا, ان کی ذرا وہ کیا وجہ بیان کرے. کہتے ہیں نشے والے افراد سے ان کے گھر والے بھی تنگ ہوتے ہیں. کہتے ہیں بھائی نشے والے ٹھیک ہے, ان کے گھر والے بھی تنگ ہوتے ہیں, وہ دھرتی پر بوجھ ہوتے ہیں, اگر مارے گئے ہیں تو کیا ہو گیا؟ یعنی نش تنگ ہوتے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ کوئی انہیں لے جائے اور ان سے ہماری جان چھوٹے. ایسے لوگ بوجھ ہوتے ہیں. بحالی سینٹر ایمونیشن ڈیپو کے پاس کیوں تھا؟ ان کا بھائی نشے والے ٹھیک ہے, اگر مارے بھی گئے ہیں تو کوئی پرواہ نہیں ہے. بہرحال مارے گئے ہیں نہیں مارے گئے وہ ایک الگ معاملہ ہے, لیکن یہ پاکستان کا جو سارا نیریٹو تھا کہ ظاہر افغانستان سے دہشت گردی پاکستان کے اندر ہوتی ہے, اس بات میں کوئی شک نہیں ہے. ایک عالمی دہشت گردوں کی اماجگاہ بنا ہوا ہے افغانستان. تو اس حملے کے بعد یہ جو ایک نیریٹو بنا ہے وہ پاکستان کے خلاف اچھا خاصا گیا ہے. دیکھیں نا, آن ڈپلومیٹک فرنٹ دا گروئنگ گلوبل کنڈمنیشن آف پاکستان's attack on Kabul hospital is a serious setback for Pakistan cross-border operation in Afghanistan. Previously, Pakistan actions had faced little international criticism. کہہ رہے بھائی یہ پاکستان کے لیے ایک سیریس معاملہ جو ہے وہ ہو گیا ہے. بہرحال اب اس میں کیا کہا جا سکتا ہے کیا نہ کہیں. آج علیمہ خان کا ایک بیان سامنے آیا گزشتہ دن, کیونکہ اڈیالہ میں ملاقاتوں کا دن تھا, عید سے پہلے کوشش تھی کہ ملاقاتیں ہو جائیں خان سے, اور پریشانی اور آنکھ والا معاملہ جو ہے, لیکن ملاقات نہیں کروائی گئی. تو علیمہ خان شدید ایک تو پریشان ہیں, لیکن اور جو انہوں نے سوالات اٹھائے ہیں وہ بڑے سیریس نوعیت کے ہیں. کہتی ہیں آج بھی ملاقات نہ کروانی, یعنی گزشتہ دن کی بات ہے, آج بھی ملاقات نہ کروانے کی یہ وجہ ہو سکتی ہے جس سے ہم پریشان ہیں کہ کچھ چھپا رہے ہیں. وہ کہتے ہیں کیوں نہیں ملاقات کروا رہے ہیں, کچھ نہ کچھ تو چھپایا جا رہا ہے, کچھ چھپا رہے ہیں. عمران خان کے علاج اور اس کی آنکھ کی کنڈیشن کے حوالے سے اس کی ہمیں فکر ہے. ہم نے چیف جسٹس کو یہ بھی کہا تھا کہ ملاقات نہیں ہوتی تو عمران خان کو علاج کے لیے شفا انٹرنیشنل منتقل کروا دے, پوری قوم آپ کو دعائیں دے گی. ان کا بے شک ہماری ملاقات نہ کرواتے, ایٹ لیسٹ خان کا علاج تو کروا دیتے. تو بہرحال یہاں پہ اس ملک کے اندر جہاز کے حوالے سے سوال پوچھے جائیں. آج بھی محمد مالک صاحب اپنا ٹی وی پروگرام کر رہے تھے, اس کے اندر انہوں نے 17 کے قریب جو ہے وہ سوالات پوچھے جہاز کے حوالے سے, اور ویانا اور ساری جو کہانی ہو رہی ہے, اور اس کے بعد محمد مالک نے کہا کہ مجھے دھمکیاں دی جا رہی ہیں, اور ابھی یہ وہ بات کر ہی رہے تھے تو ان کا پروگرام جو ہے اس کے اندر اچانک وہ پروگرام ہی ختم ہو گیا. تو یہ بہرحال اس ملک کے اندر صورتحال ہے. جنگوں کے اندر ہم گرے ہوئے ہیں, معاشی طور پہ دیوالیاں نکل رہا ہے, بری حالت ہے. اور یہاں پہ سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ مریم نواز کے جہاز پر بات نہیں کرنی, اور عمران خان کا ذکر نہیں کرنا, اور عمران خان سے کسی سے ملاقات نہیں ہونی دینی. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.